a question from a brother in Pakistan who sent a voice recording. They've asked in relation to some physical action when they are praying. So let's listen to what they're saying. Wo voice recording bheji unhone. Sunte hain wo kya kehte hain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mera naam Abdul Rauf Baloch hai. Main Quetta, Pakistan se baat kar raha hu. Sheikh Muhtaram ki khidmat mein sabse pehle to sadha, adab aur taslimat. اس کے بعد یہ کہ ایک سوال ہے روحانی حوالے سے کہ بعض اوقات میں جب دعا کرتا ہوں تو ہاتھ بہت زیادہ ایسے بھاری محسوس ہونے لگتے ہیں, بہت گرانی محسوس ہوتی ہے اور لگتا ہے ایسے کہ ابھی ہاتھ نیچے کی طرف ہو جائیں گے, وزن سہار نہیں پائیں گے. تو یہ روحانی کیفیت کس طرح کی ہوتی ہے یا کیوں ہوتی ہے؟ اگر شیخ محترم جواب عنایت فرما دیں جزاک اللہ خیر. جی جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں اس کے دو وجوہات, ایک تو ہے کہ اگر ایک بندے کے ہاتھ تھک گئے ہیں تو بعض دفعہ جسمانی طور پر تھکاوٹ ہوتی ہے تو بھاری پن ہاتھوں میں محسوس ہوتا ہے, تو اگر تو وہ وجہ پھر تو وہی وجہ ہے, اور اگر وہ وجہ نہیں ہے یعنی ایک بندے کو لگتا ہے کہ کوئی روحانی چیز جو ہے وہ ہاتھوں پر یعنی ہے اور اس کو یہ قبولیت کی علامت ہے. قبولیت کی سیدھی سی بات ہے, مثلا آپ کسی سے پیسے مانگتے ہیں تو اگر وہ ہاتھ میں ڈال دیتا ہے تو ہاتھ بھاری ہو جائیں گے, تو یہ قبولیت فیض کی آمد کی علامت ہے, اور بندے کو پھر اور توجہ کے ساتھ اللہ پاک کی طرف رجوع کر کے دعا کرنی چاہیے کہ یہ یعنی کچھ مل رہا ہے اس کو, یعنی اس کے برتن میں کچھ ڈال دیا گیا ہے, تو یہ اگر یہ بات اس کا پھر یہ مطلب ہوگا, نہیں تو جسمانی تھکاوٹ بھی جسمانی کمزوری کی وجہ سے بھی بعض دفعہ ایسا ہو سکتا ہے.